السلام علیکم، ویلکم ٹو مومن معلومات یوٹیوب چینل۔ محمد عامر اور آصف علی کے لیے بہت بڑی خوشخبری، کپتان سرفراز احمد نے دونوں کھلاڑیوں کو ٹیم میں شامل کرنے کے لیے کرکٹ بورڈ اور کوچ کو دھمکی دے دی۔ سرفراز احمد نے کیا ایکشن لیا دونوں کھلاڑیوں کو ٹیم میں شامل کرنے کے لیے، ہم آپ کو بتائیں گے اس ویڈیو میں۔ لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے میرے چینل آن لائن معلومات سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو برائے مہربانی چینل آن لائن معلومات کو بھی سبسکرائب کیجیے، ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ مزید آنے والی لیٹسٹ کرکٹ ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آ جائے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے، شکریہ۔ اب چلتے اپنی ویڈیو کی جانب۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے کپتان سرفراز احمد نے فاسٹ بالر محمد عامر اور آل راؤنڈر آصف علی کے لیے کرکٹ بورڈ کے سامنے آواز بلند کرتے ہوئے کہا ہے کہ محمد عامر ایک بہت ہی باصلاحیت اور زبردست بالر ہے اور ورلڈ کپ میں ہماری ٹیم میں محمد عامر کا نام ہونا ہی مخالف ٹیموں کے لیے مشکلات پیدا کر سکتا ہے۔ محمد عامر بڑے ٹورنامنٹ کا بڑا کھلاڑی ہے، آئی سی سی چیمپئن ٹرافی میں وہ ثابت کر چکا ہے کہ وہ کس طرح بہترین بالنگ سے بڑی ٹیموں کے کھلاڑیوں کو پویلین واپس بھیج سکتے ہیں۔ سب سے بڑی مثال انہوں نے دی کہ شاید کرکٹ بورڈ اور کوچے بھول گئے ہیں کہ محمد عامر نے آئی سی سی چیمپئن ٹرافی میں بہترین کارکردگی دکھائی اور انڈین مضبوط بیٹنگ لائن اپ کے پرہ چوڑا دیے تھے۔ محمد عامر کو اس کی کارکردگی کا صلہ ملنا چاہیے اور محمد عامر کو ورلڈ اسکواڈ میں ہونا چاہیے، کیونکہ محمد عامر لاکھوں کرکٹ فینس کے دلوں کی دھڑکن ہے۔ محمد عامر نے اسی میدان میں جہاں پہ ہم ورلڈ کپ کھیلنے جا رہے ہیں آئی سی سی چیمپئن ٹرافی میں بہترین کارکردگی دکھائی تھی، اور ساتھ ہی انہوں نے آصف علی کے لیے آواز اٹھائی کہ آصف علی ایک بہت ہی زبردست آل راؤنڈر ہے۔ آصف علی نے پی ایس ایل فور میں بھی ثابت کیا کہ وہ آخری اوورز میں ہٹنگ کر کے اکیلے میچ جتوا سکتے ہیں۔ تنہا تنہا آصف علی آپ کو اینڈ کے اوورز میں میچ جتوانے کے کھلاڑی ہے۔ محمد حفیظ کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ محمد حفیظ پی ایس ایل سے باہر ہو گئے تھے اور ابھی بھی ان کا فٹ ہونا 100% شیور نہیں ہے، اس لیے محمد حسنین کی جگہ محمد عامر جبکہ حفیظ کی جگہ آصف علی کو ٹیم میں ہونا چاہیے، کیونکہ آصف علی ایک ایسا کھلاڑی ہے جو کسی بھی وقت میچ کا پانسا پلٹ سکتے، اور ہمیں ایسے کھلاڑیوں کی ضرورت ہے جو کہ اینڈ اوور میں آ کر ٹیم کے لیے بہترین ہٹنگ کر سکتے ہیں۔ سرفراز احمد نے اپنا موقف بورڈ کے سامنے پیش کیا آصف علی اور محمد عامر کے حوالے سے، جس کے بعد کرکٹ بورڈ کے چیف سلیکٹر انضمام الحق نے عندیہ دیا ہے کہ ورلڈ کپ اسکواڈ میں محمد عامر اور آصف علی کی شمولیت ممکن ہو سکتی ہے، لیکن اس سے پہلے محمد عامر اور آصف علی کو انگلینڈ کے خلاف سیریز میں اپنی کارکردگی کے جوہر دکھانے پڑیں گے۔ دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ محمد عامر اور آصف علی پاکستان ٹیم میں آئے تو نیچے کمنٹس میں اپنے رائے کا اظہار کیجیے، اور سرفراز احمد نے جو ایکشن لیا ہے ان دونوں کھلاڑیوں کے لیے کیا آپ اس سے متفق ہیں؟ دوستو، ویڈیو کو دیکھنے اور لائک کرنے کا شکریہ۔ چینل آن لائن معلومات کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔